اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو جو حدیث مبارکہ کی جلد وغیرہ پھٹ جاتی ہے، یہ دیکھیں بیشتی زیور، انہیں ہم جلد بندی کریں گے، قابل تلاوت بنائیں گے اور فیس بل اللہ تقسیم کریں گے. یہ جو مسجدوں سے قرآن پاک سپارے حدیث مبارکہ آتی ہیں جن کے گتے وغیرہ پھٹ جاتے ہیں، انہیں ہم دوبارہ جلد بندی کر کے قابل تلاوت بنا کر فیس بل اللہ دیتے ہیں بغیر ہدیے کے. اس کا ہدیہ کوئی ہم وہ نہیں لیتے، ہدیہ نہیں لیتے. یہ ادارہ کی بنیاد سن 2000 میں رکھی گئی. یہ ادارہ ہم اپنی مدد آپ کے تحت چلا رہے ہیں. میں لوگوں سے اپیل کرتا ہوں، یہ ہم رمضان المبارک آ رہا ہے، جو قرآن پاک حدیث اس پاروں کے ساتھ ہم نے تیار کرنے، کوئی ہمیں گتا لے دے، کوئی کپڑا لے دے، کوئی یہ گلو کا پیکٹ لے دے. ایسے قرآن پاک کا ادب اور تحفظ ہم تمام مسلمانوں پہ فرض ہے. اللہ تعالی ہماری دنیا اور آخرت سرخرو کرے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں حدیث مبارکہ ساری، جن کے گتے وغیرہ پھٹے ہوئے تھے، یہ ہم نے دوبارہ یہ کرنا ہے، انہیں جلد بندی کر کے. یہ مجموعہ ہے ایسے ان کے، یہ دیکھو گتے وغیرہ پھٹے ہوئے ہیں، انہیں ہم دوبارہ جلد بندی کر کے قابل تلاوت بنا کر فیس بل اللہ تقسیم کریں گے. اس کا کوئی حدیث ہم نہیں لیتے. یہ جو گتے وغیرہ پھٹ جاتے ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، جی حدیث مبارکہ یہ دیکھیں تمام، یہ حدیث مبارکہ ہے، منصورے ہیں ان کے، جن کے گتے وغیرہ یہ دیکھیں یہ پھٹ جاتے ہیں، یہ بوروں میں لوگ ڈال دیتے ہیں. انہیں ہم دوبارہ جلد بندی کر کے قابل تلاوت بنا کر فیس بل اللہ دیتے ہیں. اور اس ان چیزوں کا تمام کا کوئی ہدیہ وغیرہ ہم نہیں لیتے. یہ ادارہ اپنی مدد آپ کے تحت چلا، یہ ہم یہ کرتے ہیں یہاں پر نا، یہ ایسے مارتے ہیں نا، کیونکہ یہ کاغذ کی نا پکڑ ہو جائے، اس کے بعد ان پہ کاغذ لگے گا، کاغذ لگنے کے بعد کپڑا لگے گا، کپڑا لگنے کے بعد یہ سلائی ہوں گے، پھر کٹنگ پہ جائیں گے اور پھر ہم فیس بل اللہ تقسیم کریں گے. تمام مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں، قرآن پاک کے ادب اور تحفظ کے لیے ادارے سے تعاون کریں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ یہ کام کر سکیں. اللہ تعالی ہمارا اگلا جہان اچھا کرے. آمین آمین.